تو یہی کہیں کہ یہ ایک غیر آئینی قدم اٹھایا گیا ہے، انجسٹ لاجیکل اریسٹس ہوئی ہیں، ہماری بہت ساری رفقا بہت سارے ارکان گرفتار ہوئے ہیں، خاص کر امیر ضلع جو ہمارے ہیں مطلب دروپ میر صاحب انہیں گرفتار کیا گیا ہے، ان کے علاوہ ایک امیر تحصیل پہلگام کی ہے ان کو گرفتار کیا گیا ہے، اس کے علاوہ بہت سارے ارکان ابھی ڈیٹیلز آ رہی ہیں، ہمارے پاس مکمل تو تفاصل نہیں ہے لیکن ابھی تک جو ڈیٹیلز آئی ہیں تقریباً 20 کے قریب ہمارے ارکان ابھی تک گرفتار ہو چکے ہیں ضلع اسلام آباد کی، کوئی چھوٹ گیا ہے نہیں چھوٹ گیا ابھی تک کوئی انفارمیشن نہیں آئی ہے۔ ایک غیر جمہوری غیر آئینی قدم اٹھایا گیا ہے حکومت کی جانب سے، ہم یہی چاہتے ہیں کہ انہیں پوری طور رہا کیا جائے، وہ کسی انٹر نیشنل ایکٹیویٹی میں تو ملوث ہے نہیں، باقی جہاں تک مسئلہ کشمیر کا تعلق ہے جسے سارے لوگ یہاں کہتے ہیں مسئلہ حل ہونا چاہیے، ہم بھی چاہتے ہیں مسئلہ حل ہونا چاہیے، خون خرابہ کوئی نہیں چاہتا ہے، لیکن خون خرابہ دونوں طرف سے بھی نہیں ہو